अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुश आमदीद। ताज प्रोडक्शन के एक और मालूमाती वीलॉग में आज हम बात करेंगे जर्मनी से तालीम हासिल करने के मुकम्मल प्रोसेस के बारे में। अगर आप ग्रेजुएट, मास्टर या पीएचडी के लिए जर्मनी जाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगी। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दाखिला प्रोसेस। जर्मनी में यूनिवर्सिटीज़ दाखिला के लिए साल में 2 इंटेक होते हैं। विंटर सेमेस्टर शुरू अक्टूबर से, दरख्वास्त की आखिरी तारीख आमतौर पर 15 जुलाई, कुछ यूनिवर्सिटीज़ में मई जून तक भी जा सकती हैं। दूसरा इंटेक समर सेमेस्टर अप्रैल स्टार्ट, दरख्वास्त की आखिरी तारीख 30 सितंबर है। ज़्यादातर प्रोग्राम खासतौर पर बैचलर्स, मास्टर मौसम सरमा में शुरू होते हैं। समर सेमेस्टर में दाखिले महदूद होते हैं, जबकि कुछ प्रोग्राम सिर्फ विंटर सेमेस्टर में दस्तयाब होते हैं। दाखिले के लिए 12 या 18 माह पहले तैयारी स्टार्ट करें, क्योंकि जर्मनी यूनिवर्सिटीज़ में डॉक्यूमेंट्स की जांच पड़ताल, वीज़ा प्रोसेस वक्त तलब होता है। मगर आप जब वीज़ा प्रोसेस के लिए जाएंगे तो नया रूल आया है कि पहले आप डॉक्यूमेंट्स एम्बेसी वेबसाइट में अपलोड करें, फिर आपको टाइम देंगे। वीज़ा प्रोसेस का पहले ये होता था, जब अपॉइंटमेंट का टाइम मिलता था तब आप सारे डॉक्यूमेंट्स साथ ले जाते थे। अगर कोई भूल गए तो फिर वापस जाना पड़ता था। फिर जब अपॉइंटमेंट मिले उसमें 6-7 महीने ख़राब होते थे, लेकिन अब नहीं होते, क्योंकि आप घर से ही रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते हैं। दरख्वास्त देने के लिए यूनी असिस्ट वेबसाइट ओपन करके अपने रिक्वायर्ड कोर्स के चेक करें जो इंग्लिश में हो, अप्लाई कर सकते हैं। ये वेबसाइट 200 प्लस जर्मन यूनिवर्सिटी के लिए डॉक्यूमेंट्स की जांच पड़ताल करता है। इसमें एप्लीकेशन फ़ीस 30 यूरो से 75 यूरो तक होती है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ में, जैसे तुम हाइडलबर्ग, अपनी ऑनलाइन पोर्टल्स के ज़रिए ही दरख्वास्त लेती हैं। दाखिले के मराहल। अपना रिक्वायर्ड कोर्स दादिया यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर चेक करें। दाखिले की शर्त पूरी करें, मसलन तालीमी काबिलियत क्या है, ए लेवल किया हुआ है, बैचलर किया हुआ है या मास्टर किया हुआ है। चेक करें कि आप जो कोर्स फाइंड कर रहे हैं वो जर्मन में है या इंग्लिश में। अगर जर्मन में है तो दूसरी यूनिवर्सिटी चेक करें। एपीएस ज़रूरी है या नहीं। आप कहेंगे ये एपीएस क्या है? जर्मनी में तालीम हासिल करने के लिए ये एक लाजमी सर्टिफिकेट है। ख़ास तौर पर चीन, इंडिया, पाकिस्तान, वियतनाम वगैरह के तलबा के लिए यह सर्टिफिकेट जर्मन यूनिवर्सिटी को यकीन दहानी कराता है कि आपके रिक्वायर्ड तालीमी डॉक्यूमेंट असली हैं और जर्मन तालीमी मयार के मुताबिक हैं। यह सर्टिफिकेट आपके तालीमी काबिलियत को जर्मन निज़ाम के तालीम के बराबर साबित करता है। अब आप कहेंगे कि ये एपीएस सर्टिफिकेट कैसे लें, तो मैं बताता हूँ कि ये कैसे लिया जाता है। सबसे पहले पाकिस्तान की सरकारी वेबसाइट पर अकाउंट बनाएं। उसकी वेबसाइट पर मैट्रिक, इंटर के सर्टिफिकेट IBCC से तस्दीक शुदा हो, बैचलर, मास्टर डिग्री, पासपोर्ट कॉपी, जर्मन ज़बान सर्टिफिकेट अगर हो तो तमाम दस्तावेज़ को PDF फॉर्मेट में अपलोड करें। इसकी फ़ीस भी जो 150 यूरो जो बैंक ड्राफ्ट या ऑनलाइन अदायगी से अदा की जा सकती है। और हाँ, कुछ केसेस में APS का इंटरव्यू और एप्टीट्यूड टेस्ट ले सकता है यूनिवर्सिटीज़। आमतौर पर यह सर्टिफिकेट 2 या 3 माह में मिल जाता है। इसकी मियाद 1 साल होती है। अब आप 1 से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको APS के अमल में कोई मुश्किल पेश आए तो APS ऑफिस से रब्ता भी कर सकते हैं। दस्तावेज़ात जमा कराएं, जैसे तर्जुमा शुदा सर्टिफिकेट्स, मोटिवेशनल लेटर, CV, रेफरेंस लेटर। ये सब सर्टिफिकेट यूनी असिस्ट या यूनिवर्सिटी के पोर्टल के ज़रिए अपलोड करें। अब एक्सेप्टेंस लेटर का वेट करें। जब एक्सेप्टेंस लेटर आए तो फ़ौरन वीज़ा के लिए अप्लाई करें और सारे रिक्वायर्ड सर्टिफिकेट अपलोड करें। और जब अपॉइंटमेंट डेट आए तो ओरिजिनल लेकर एम्बेसी या काउंसलेट चले जाएं। याद रहे, जर्मन यूनिवर्सिटीज़ में सीट्स महदूद होती हैं, ख़ास तौर पर जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इंजीनियरिंग। इसलिए जल्द दरख्वास्त दें। अगर आपका सर्टिफिकेट तस्लीम शुदा नहीं तो स्टूडेंट कॉलेज में दाखिला लें। स्टूडेंट कॉलेज में दाखिला लेने का इंटेक अक्टूबर
یا اپریل میں ہوتا ہے، اس میں اپلائی کریں۔ یہ ان اسٹوڈنٹس کے لیے ہوتا ہے جس نے ایف ایس سی کیا ہوا ہوتا ہے، جبکہ اے لیول والوں کے لیے نہیں ہوتا۔ اے لیول برابر ہے 13 جماعت کے اور ایف ایس سی برابر ہے 12 جماعت پاس کے، جبکہ جرمن یونیورسٹی انڈر گریجویٹ کے لیے 13 جماعت پاس کا کرائیٹیریا ہے۔ اس لیے اسٹوڈنٹ کے لیے جرمنی میں وہ اپلائی کرتے ہیں جس نے 12 جماعت کی ہوں۔ ہر یونیورسٹی کی ویب سائٹ پر اپلیکیشن ڈیڈ لائن چیک کریں، کیونکہ ڈیڈ لائن مختلف ہو سکتی ہے۔ انگلش میں کورس کے لیے ڈاٹ استعمال کریں۔ انڈر گریجویٹ کے لیے کون سے سرٹیفکیٹ درکار ہیں؟ اے لیول یا انٹر سرٹیفکیٹ؟ 12 سالہ تعلیم جرمن معیار کے مطابق ہونا چاہیے۔ انابن ڈیٹا بیس سے چیک کریں۔ انابن ڈیٹا بیس جرمن میں غیر ملکی تعلیمی ڈگریوں اور سرٹیفکیٹ کو مساوات چیک کرنے کے لیے سرکاری ایکویولنٹ سائٹ ہے۔ اسے جرمن کی تعلیمی اتھارٹی KMK چلاتی ہے۔ اگر آپ کا انٹر کا سرٹیفکیٹ H+ کیٹیگری میں آتا ہے تو آپ جرمن یونیورسٹی میں داخلہ کے اہل ہیں۔ اگر H- میں آتا ہے تو پھر آپ کو اسٹوڈنٹ کو لنک میں داخلہ لینا ہوگا۔ 1 سال کے بعد گریجویشن میں داخلہ لینی پڑے گی۔ ضروری دستاویزات تمام پروگرام کے لیے: تعلیمی سرٹیفکیٹ، ترجمہ شدہ اور اٹیسٹیڈ لینگویج سرٹیفکیٹ، IELTS 6.5، موٹیویشنل لیٹر، CV جو پاس یورو کے ویب سائٹ پر جا کر بنانا پڑے گی، ریفرنس لیٹر، APS سرٹیفکیٹ، پاسپورٹ، VDP سرٹیفکیٹ اگر مطلوب ہو تو یونیورسٹی سے حاصل کریں۔ یہ بھی APS کی طرح مساوات چیک کرتا ہے۔ یہ خاص طور پر تم اور ہائیڈلبرگ یونیورسٹی لیتی ہے۔ ڈفرینس بٹوین VDP اینڈ APS۔ APS سرٹیفکیٹ جرمن ایمبیسی کا ایک ویریفیکیشن پروسیس ہے جو یہ کنفرم کرتا ہے کہ ایپلیکنٹ کے اکیڈمک ڈاکیومنٹس، ڈگری، ٹرانسکرپٹ وغیرہ جینین ہے اور ان کا اکیڈمک کوالیفیکیشن جرمن ایجوکیشن سسٹم کے مطابق ہے یا نہیں۔ اس کا پرپس یہ ہے کہ ڈاکیومنٹس کی اتھینٹسٹی ویریفائی کرتا ہے، اکیڈمک ایلیجبلٹی کو چیک کرتا ہے، فراڈ اور جعلی ڈاکیومنٹس تو نہیں یہ چیک کرتا ہے۔ یہ سرٹیفکیٹ بیچلرز اور ماسٹر پروگرامز میں ایڈمیشن کے لیے اور جرمن کے اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے ہوتا ہے۔ VDP سرٹیفکیٹ۔ VDP سرٹیفکیٹ کو یونیاسسٹ یا ڈائریکٹ یونیورسٹی کی ویب سائٹ میں چیک کریں۔ یہ یونیورسٹیز کی ایڈمیشن پروسیس میں یوز ہوتا ہے۔ یہ سرٹیفکیٹ بھی ایپلیکنٹ کے اکیڈمک ڈاکیومنٹس کی انیشیل ویریفیکیشن کرتا ہے، لیکن صرف یونیورسٹی کی ایڈمیشن کے لیے۔ یہ موسٹلی بیچلرز پروگرام کے ایپلیکنٹ کو چاہیے ہوتا ہے یا کچھ ماسٹر پروگرام کے لیے بھی ریکوائر ہوتا ہے۔ اسکالرشپ جرمنی میں انڈر گریجویٹ کے لیے بہت کم ہوتی ہے، لیکن PhD اور ماسٹر ڈگری کے لیے بہت ساری ہوتی ہیں۔ آپ ڈاٹ ویب سائٹ ہے، اس میں آپ چیک کریں۔ اور ایراسمس اسکالرشپ پروگرام بھی ہوتا ہے جو یورپی یونین کا تعلیمی تبادلے کا پروگرام ہے، جو یورپ میں اعلیٰ تعلیم کے لیے ایکسچینج پروگرام کے تحت فنڈنگ دیتا ہے۔ یہ بھی ماسٹر اور PhD طلباء کے لیے اسکالر اویلیبل ہے۔ یہ آپ ایراسمس میں ویب سائٹ پر جا کر چیک کریں۔ بلاک اکاؤنٹ۔ جرمن میں اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے بلاک اکاؤنٹ میں درکار رقم کا تعین جرمن حکومت کرتی ہے تاکہ طلباء کے پاس اپنے رہائش کے دوران ضروری مالی وسائل موجود ہوں۔ 1 جنوری 2025 سے یہ سالانہ رقم 11,904 یورو مقرر کی گئی ہے، جو ماہانہ 992 بنتی ہے۔ یہ رقم طلباء کے روزمرہ ضروریات جیسے رہائش، خوراک اور دیگر اخراجات کو پورا کرنے کے لیے کافی سمجھی جاتی ہے۔ بلاک اکاؤنٹ کھولنے اور اس میں مطلوبہ رقم جمع کروانے کے بعد آپ ہر ماہ 992 تک نکال سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ یہ رقم وقتاً فوقتاً مہنگائی اور زندگی کے اخراجات میں تبدیلی کے باعث تبدیل ہو سکتی ہے، اس لیے تازہ ترین معلومات کے لیے جرمن سفارتخانہ یا متعلقہ اداروں کے ویب سائٹ کا مطالعہ کریں۔ جرمنی کے ان بینکس میں بلاک اکاؤنٹ
کھولیں۔ فنتیبا، ایکسپیٹریو، کوریکل۔ پاکستان سے رقم ٹرانسفر کرنے کے لیے جب آپ بلاک اکاؤنٹ اوپن کر لیتے ہیں تو آپ کو بینک کی طرف سے یہ ایک IBN اکاؤنٹ نمبر اور سوئفٹ کوڈ ملتا ہے۔ پاکستان سے رقم ٹرانسفر کرنے کے لیے 10 ذیل آپشن موجود ہیں: HBL، UBL، MCB، اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک، الفلاح وغیرہ۔ جرمنی کے بلاک اکاؤنٹ میں وائر ٹرانسفر کر سکے گی تو بینک جا کر سوئفٹ کوڈ، IBN اور مطلوبہ رقم فراہم کرنی ہوگی۔ جب رقم جرمنی کے اکاؤنٹ میں پہنچ جائے گی تو آپ کو بینک سے کنفرمیشن لیٹر ملے گا۔ یہ کنفرمیشن لیٹر آپ کو جرمن ویزا اپلیکیشن کے ساتھ جمع کرانا ہوگا۔ جرمنی پہنچنے کے بعد آپ ہر ماہ مخصوص حد 992 یورو تک نکال سکتے ہیں۔ اگر آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا ہو تو لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔